کراچی میں مبینہ پولیس مقابلے میں 7 ملزمان کی گرفتاری پر پولیس ٹیم میں تعریفی اسناد اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ تھانہ فیروز آباد کی حدود میں پولیس نے مشکوک سفید کرولا کار کو روکنے کی کوشش کی تو گاڑی میں سوار ملزمان نے گرفتاری سے بچنے کے لیے فائرنگ کر دی۔ پولیس نے جوابی فائرنگ میں 4 زخمی سمیت 7 ملزمان کو مبینہ مقابلے کے بعد گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے گروہ سے 1 کلاشن کو 6 30 بور پستول، 2 9 mm پستول، موبائل فونز، کٹر، پانے سمیت ملزمان کے زیر استعمال وائٹ کرولا کار اور موٹر سائیکل بھی تحویل میں لے لی گئی۔ بعد ازاں ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ایس ایچ او فیروز آباد انسپیکٹر اورنگزیب خٹک، سب انسپیکٹر تعویز گل، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر عرفان نیازی، کانسٹیبل عاقب جاوید، حبیب الرحمن اور محمد رمضان کو اسناد و انعامات دیے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے اس موقع پر جوانوں کے حوصلے اور جرات پر انہیں شاباش دی۔